मोमिना और अली की एक और हकीकत खुल के सामने आ गई, यानी उनका ये झूठ बेनकाब हो गया। आज की आने वाली वीडियो में कहाँ है आसिफा फैमिली? ननियाल गायब। अभी 4 दिन पहले तो ननियाल ईदी देने पहुंच गया, घर पर दावत की, मगर ननियाल नहीं आया। क्योंकि अगर ये पहले से प्लान्ड होती बर्थडे तो सबको बुलाया जाता। सोचें। और दूसरी तरफ के समीना और बिलाल से मिलने की अगर इनकी वाकई ही नीयत होती, अच्छी नीयत से ये लोग आते, तो फिर ये बर्थडे उनके इंतज़ार करने पे, उनके आने पे ही रखी जाती। क्योंकि मैं जितना अरसे से इनको फॉलो कर रही हूँ, मैंने देखा है कि ये लोग हमेशा अपनी कंफर्ट्स देख के बर्थडे रखते हैं, ना कि उसी डेट पे बर्थडे रखें। ये इनका मैंने हमेशा से देखा है। तो कोई कह रहा है कि अगर 17 मार्च को उस बच्चे की बर्थडे आती है तो 17 को ही सेलिब्रेट करनी थी। नहीं, ये चाहते तो बिलाल समीना का इंतज़ार करते। ये तो मिलने गए थे ना उनसे, उनके साथ राज़ीनामा करने गए थे, बड़ापन दिखाने गए थे, अच्छा बनने गए थे। बैक टू बैक मोमिना ने 2 वीडियोस तैयार करके रखी थी। फर्स्ट, जिस दिन ईदी लेकर गए, बिलाल समीना के ऊपर क्या धब्बा लगा, अचानक गायब, अचानक अफ्तारी आ गई। सेकंड वीडियो ये तैयार थी जिसमें ज़यान की बर्थडे थी, और यहाँ पे लोग बोलते कि इस पे भी ये लोग नहीं, हम जबकि वो लोग तो ईदी देकर आ गए, तब भी ये जो चाचा चाची हैं बिलाल समीना, ये लोग नहीं आए। क्यों? तो ये क्यों की गई 2 बैक टू बैक वीडियोस? अब इसके पीछे मास्टरमाइंड कौन है, जिसको सब पता होता है, जो बड़ा जहन चलाती है, जो सबको कंटेंट देती है, और वो ये सब गेम खेल रही है मोमिना के साथ मिलके। क्यों? क्योंकि मैं बताती हूँ। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। थैंक यू सो मच कि कल वाली वीडियोस आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई, और मेरे जो पॉइंट्स थे वो भी आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किए कि मैं बिल्कुल ठीक कह रही हूँ। आज वाली वीडियो में जो मैंने मोमिना का झूठ बेनकाब करना है, जो मैंने झूठ पकड़ा है, पहला और सबसे साफ झूठ, आसिफा फैमिली कहाँ है? आसिफा फैमिली क्यों नहीं आई? तो जी कहती हैं कि हमने इसलिए नहीं बुलाया क्योंकि वो दूर है। वैसे वो दूर नहीं है, वो जो आपको घर पे ईदी देने के लिए आ सकते हैं, वो भी आपके वालिद साहब इस हालत में, हार्ट पेशेंट, तो बच्चे की बर्थडे के लिए नहीं आ सकते? इम्पॉसिबल। आ सकते थे, क्योंकि अगर ये बर्थडे पहले रखी जाती, पहले से अगर ये प्री प्लान बर्थडे होती कि भाई हमने ज़यान की बर्थडे इस तारीख को आती है, हमने इसी तारीख को करनी है, आप लोगों ने आना है, तो आना ही है। बर्थडे पे तो बुलाया जाता है ना मेके वालों को। ये वही मोमिना है जिसकी सरप्राइज़ एनिवर्सरी करने के लिए मेके वालों ने अपने वहाँ शहर पे इस हालत में मोमिना को बुला लिया था। सोचे तो क्या वो बच्चे की बर्थडे पे बुलाने पे नहीं आते? आ जाते। सोचने वाली बात है, आते ना। और फिर अगर ये पहले से प्लान्ड होती कि इस तारीख को ही बर्थडे करनी है, तो फिर मेके वालों को पहले से पता होता, वो भी तैयारी करते, वो भी आते। लेकिन नहीं, क्योंकि ये सब कुछ 2 दिनों में अचानक हुए। जो मोमिना कह रही, सॉरी मोमिना नहीं कुछ मोमिना के चाहने वाले कमेंट्स में कह रहे हैं कि समीना और बिलाल अचानक क्यों चले गए, जबकि उनको पता था कि भाई भाभी ईदी लेके आ रहे हैं। उनको नहीं पता था, क्योंकि मास्टरमाइंड आयशा और मास्टरमाइंड मोमिना इस वक्त फिर से एक हो चुकी हैं, मिल चुकी हैं, और यहाँ पे दोनों मिलके गेम खेल रही हैं बिलाल समीना को गंदा करने के लिए, और गंदा करने की कोशिश में वो खुद हो चुकी हैं बेनकाब। अब यहाँ पे आयशा का भी फेस दोबारा से नज़र आ गया है। किसी ने कहा था कि आयशा नहीं सुधर सकती। आयशा अपने आप को अच्छा बनाने के लिए बिलाल समीना के साथ अच्छा बनने की कोशिश कर रही थी, लोगों ने तारीफ़ भी की, लेकिन ये चीज़ देखने के बाद बहुत अफसोस हुआ। आयशा क्या मोमिना को रोक नहीं सकती थी? क्या मोमिना और अली में ख़ुद में सेंस नहीं थी कि जिस दिन हम उसके लिए ईदी लेके आ रहे वो घर पर ही नहीं है? ये बात तो उन्होंने ख़ुद अपनी वीडियो में कह दी कि हम तो तब आए हैं जब आप लोग घर पर हैं, आप तो जब आते हैं हम घर पर नहीं होते। ये सबसे बड़ी खुली बात है। क्या आयशा रोक नहीं सकती थी? हर वक्त फ़ोन पे होती है, जो सब जानती है, जिसको सब कंटेंट का पता होता है, जिसको हर बंदे की हरकत का पता होता है, कौन सांस लेने वाला है, कौन कुछ करने वाला है। क्या वो अली और मोमिना को स्टॉप नहीं कर सकती थी फ़ोन पे कि नहीं आओ, बिलाल समीना घर पर नहीं है, 2 दिन रुक जाओ, आ जाएंगे, तो फिर आकर दे जाना, क्योंकि मोमिना की कोई डिलीवरी अभी नहीं हो रही। दूसरी चीज़, चलो आप घर पर आए, वो घर पर नहीं है, तो आप कौन सा नेक्स्ट डे होटल के वो घर में आपने चीज़ों का इंतज़ाम कर लिया, घर पे आप बर्थडे रख रही हैं, जो आपने करनी ही करनी है। होटल में बर्थडे है ना, आप 1-2 दिन डिले कर लो,
آپ نے تو کوئی وہاں پہ جا کے ہانڈی روٹی نہیں کرنی، کچھ بنانا نہیں ہے، کچھ کرنا نہیں ہے، کیک کا آرڈر ایٹ دا ٹائم صبح دے دیا جاتا ہے، شام کو مل جاتا ہے۔ اس میں کون سے ہارڈ اینڈ فاسٹ تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا۔ چاہتے اگر واقعی ہی ان کی نیت سچی ہوتی، یہ واقعی ہی چاہتے بلال سمینہ سے ملنا ہے، عیدی لے کے گئے تھے، دل صاف کرنے گئے تھے، ملنے گئے تھے، اپنا بڑا پن دکھانے گئے تھے مومنہ علی، جو کہ بہت اچھی بات ہے، لیکن نہیں، اس کے پیچھے بہت بڑی گیم تھی مومنہ اور عائشہ کی کہ بلال سمینہ رمضان کے مہینے میں گندے ہو جائے۔ اور دوسری طرف ایک اور بڑی بات کہ مومنہ، آپ تو پچھلے سال ویڈیو میں کہہ رہی تھیں آمنہ باجی بیزی ہوتی ہیں افطاریوں میں، تو اس لیے میں نے آپ کی افطاری نہیں کی۔ آپ بتا دیں سارے ویورز کو، سب مجھے کہہ رہے تھے کہ مومنہ نے آمنہ کی افطاری نہیں کی، تو اس سال آپ نے آمنہ کی افطاری کیسے کر دی؟ یہ افطاری تو میں نے لاسٹ ایئر بھی، اور کتنے لوگوں نے آپ سے کمنٹ میں بھی کہا تھا کہ آپ بے شک گھر پہ نہ بنائیں اپنی جو نند ہے آمنہ، اس کو عزت دیں، اس کو بے شک ہوٹل میں بلا لیں۔ جب آپ اپنے گھر والوں کے لیے کچن میں 2 دن بنا سکتی ہیں افطاریاں سحریاں جو بھی آپ نے اپنے میکے والوں کو کروائی تھی، تو وہیں پہ آپ عائشہ اس کو آمنہ کو بھی بلا لیتی ساتھ ہی، لیکن آپ نے تو کہا کہ آمنہ باجی بزی ہوتی ہیں۔ اب آمنہ باجی نے کیسے آپ کے لیے ٹائم نکالا اور ہوٹل میں آ گئی؟ کیونکہ آپ نے بلال سمینہ کی وہ افطاری دیکھنے کے بعد سوچا کہ چلو جی بہتی گنگا میں بھی ہاتھ دھو لوں، لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں آمنہ کو افطاری نہیں کروائی، اور یہ آمنہ کی افطاری نہیں تھی، یہ کسی کی افطاری نہیں تھی، یہ اس کے بیٹے کی برتھ ڈے تھی۔ اس نے نیچا دکھانے کی کوشش کرنی تھی کہ دیکھو بلال سمینہ کہ تم لوگوں کی غیر موجودگی میں نے اپنے بیٹے کا فنکشن رکھ لیا۔ کہنے کو سب کو کہہ رہے ہیں یہ چھوٹا سا فنکشن ہے، اتنی بڑی نہیں ہے، یہ نہیں ہے، تو صحیح آپ ہوٹل میں کر رہے ہو، کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ عام لوگ جو ہیں آج کل کے، میرے خیال میں مڈل کلاس بھی یہ کر نہیں پا رہے، یا آپ یوٹیوبرز ہی کر پاتے، ہم مڈل کلاس بھی اب یہ سب چوچلے بازی کرتے تو تھوڑا ٹھہر جاتی 2 دن بعد۔ عائشہ کو تو ہر کسی کی موومنٹ کا پتہ ہے، تو بلال نے تو بتایا ہوگا عائشہ کو، بھائی میری ساس نے روک لیا ہے سحری کے لیے، میں تب آؤں گا، تو جب میں تب آؤں گا تو پھر عائشہ یہ نہیں بتا سکتی تھی کہ بلال اور سمینہ جب آ رہے ہیں تو بلال سمینہ کی جب جو ہے اپنے بیٹے کی برتھ ڈے رکھ کے ان کو شامل کر لیتے اگر آپ واقعی بڑا پن دکھا رہے تھے۔ تو یہ سب کچھ ایک بہت بڑا گیم تھا، جس میں بلال سمینہ کی آمنہ والی دعوت دیکھ کے مومنہ نے دعوت بھی کر دی، وہیں پہ سب کو عیدیاں بھی دے دی، کیونکہ بلال سمینہ نے سب کو کپڑے دلائے، سب کو عیدی دی، وہیں پر اب جناب بیٹے کی سالگرہ بھی کر لی، وہ بھی اس حالت میں۔ اور بڑے ہی مزے کی بات ہے، میں کمنٹس اتنا نہیں لوگوں کے پڑھ رہی ہوتی جتنا زیادہ میں خود ان کو دیکھ کے جج کر رہی ہوتی ہوں، مطلب جج نہیں کرنا، مطلب فیل کر رہی ہوتی ہوں کہ یہ کیا حرکتیں۔ اس حالت میں ڈاکٹر نے مجھے آرام بولا ہے، ڈاکٹر نے کہا موومنٹ نہیں کرنی زیادہ، آپ نے چلنا نہیں ہے، یہ تو جس جگہ پہ آپ نے برتھ ڈے رکھی تھی وہاں پہ تو آپ ایک سیکنڈ مجھے بیٹھتی ہوئی نظر ہی نہیں آئی۔ آپ تو جب سے وہاں گئی ہیں تب سے آپ کے ہاتھ میں کیمرہ ہے اور آپ مسلسل وہاں ایسے گھوم رہی ہیں جیسے 12 سال کی بچی ہو، تو تب آپ کو ڈاکٹر نے اس حالت میں چلنے سے منع نہیں کیا۔ اس حالت میں لوگوں نے کہا کہ کس طرح کی ڈریسنگ کر کے یہ کھلے عام گھوم رہی ہے، کھلے عام تو چھوڑے پوری دنیا کو دکھا رہے ہیں، آپ بھول جاتے ہیں کہ وہ تو بہت لمیٹڈ ایریا ہے جہاں پہ یہ لوگ یہ کام کرتے ہیں، دیکھنے والے تو پوری دنیا سے ان کو دیکھ رہے ہیں۔ تو وہ جو قمیض ہے وہ اتنی فٹنگ کی، اور وہ جب آپ کا ٹمی اتنا باہر ہو تو پھر آلریڈی وہ اتنی اونچی چڑھ جاتی ہے پیچھے سے کہ میں امیجن کر رہی تھی کہ پیچھے کیمرہ تو نہیں ہے لیکن پیچھے لوگ ہیں، وہ دیکھ کے کیا فیل کر رہے ہوں گے کہ اتنی بڑی ماشاءاللہ ہائٹ بھی اچھی ہے اس کی، تو یہ خاتون اتنا بڑا پیٹ لے کے اتنی سی شرٹ پہن کے کیا مطلب بےہودگی پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اپنے بیٹے کی سالگرہ میں کتنا سج سج کے جی تیار ہو کے مومنہ پہنچی ہے، پھر آپ سوچے جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ مومنہ گرینڈ دعوت آمنہ کی اٹینڈ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ آپ جو مومنہ کا پہناوا، اس کا وہاں پہ بیٹھنا، اس کا وہاں پہ جس طریقے سے وہ منہ مطلب ایک میک اپ اور جو سٹائل تھا، جو بھی ان چیزوں سے لگ ہی نہیں رہا تھا کہ وہ خوشی خوشی یہاں پہ گرینڈ دعوت اٹینڈ کرنے کے لیے آئی ہے۔ تو بات کا خلاصہ کرتے ہیں اور یہیں پہ بات کو ختم کرتے ہیں کہ مومنہ اپنے گیم میں کامیاب ہونے والی تھی، لیکن بلال اور سمینہ نے موقع پہ چوکا مار کے گھر والوں سے چھپا کے، جو کہ بہت ہی اچھا کام کیا، اسپیشلی عائشہ سے چھپا کے جو ان کو عیدی دی ہے، تو ان کا مزید ایک اور گیم ہونا تھا مومنہ کا اور عائشہ کا، لیکن بلال سمینہ نے اس کو ناکام کیا، سرپرائزلی وہاں پہنچے اور یہ تمام گیم پہ پانی پھیر دیا، مزید وہاں پہ بات ختم ہو گئی۔ تو جس نے سچی نیت سے ملنا ہوتا ہے وہ ایسے ہی اچانک ان کی موجودگی میں جاتے ہیں،
غیر موجودگی میں کسی کے گھر نہیں جاتے. اور جو بات میں کہوں گی عائشہ کے بارے میں کہ وہ سب جانتی ہے، تو پھر وہ مومنہ کی ان تمام چیزوں کو بھی جانتی تھی.